سکھر ویجو پولیس مبینہ مقابلے دوران ایک ڈوہاری کے زخمی حالت میں گرفتار کرے ورتو بی سیکشن راو شفیع اللہ تھانے جی حد میں پولیس ائی ہتھیار بندن وچ میں مبینہ مقابلو تھی پیو جے دوران فائرنگ جی ڈے وٹھ میں ایک ڈوہاری کے زخمی حالت میں گرفتار کیو ویو ایس ایس پی عرفان سمو چیو ہے تے گرفتار ڈوہاری جی سجان اپنے حال عرف حاجی لکھن سا تھی ہے جے کو چوری سمیت مختلف ڈوہن میں گھربل ہو پولیس موجب گرفتار کیل ڈوہاری جے قبضے ماں ٹی ٹی پستول ائی گولیوں بہت کیو ہیں